अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जदीद दौर में 3 चीज़ों ने बहुत ज़्यादा तरक्की की। इसमें क्रिप्टो करेंसी है, NFTs हैं जो कि डिजिटल एसेट्स हैं, और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं। बेसिकली ये तीनों चीज़ें ब्लॉकचेन पे हैं और तीनों ही बहुत तेज़ी से रिसेंटली सामने आई हैं और बहुत तेज़ी से तरक्की कर रही हैं। क्रिप्टो करेंसी के बारे में अभी पाकिस्तान में बहुत सारा इब्हाम पाया जाता है कि उसकी तरसील में गलत इस्तेमाल हो सकता है और गवर्नमेंट जो है वो काफ़ी हद तक हेजिटेंट है उसको रेगुलेट करने में। लेकिन जहां तक ताल्लुक है NFTs और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट का, तो NFTs में पाकिस्तानी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा इन हैं और काफ़ी ज़्यादा ज़र मुबादला भी कमाया जा रहा है, क्योंकि लोग अपना डिजिटल एसेट्स जो हैं वो ऑनलाइन रख देते हैं सेलिंग के लिए और उनके अच्छे खासे पैसे बना रहे हैं। जहां तक ताल्लुक है स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट का, जो कि मेरी वीडियो का आज का मरकजी उन्वान है, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पे पाकिस्तान ने अभी तक खातिर ख्वाह काम नहीं किया। बेसिकली स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट ब्लॉकचेन पे एक कोड जनरेट किया जाता है जिसमें दोनों पार्टीज को बाउंड कर दिया जाता है कि वो एक दूसरे के टर्म्स एंड कंडीशन को हर हाल में ओबे करेंगे। तो मेरी आज की वीडियो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पे है और मैं आपको बताना चाहता हूं कि स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट किस किस शोबे में इस्तेमाल किया जा सकता है। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बेसिकली जैसा कि मैंने बताया कि एक स्मॉल कोड लिखा जाता है ब्लॉकचेन के ऊपर। इसके ऊपर आपको बेशुमार वीडियोस मिल जाएंगी। अगर जो प्रोग्रामर हजरात हैं अगर वो इसको सीखना चाहें तो YouTube पे चले जाएं और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट कोडिंग लिखें तो बेशुमार इसमें कोडिंग की चीज़ें आपको नज़र आ जाएंगी। और अभी इस पे जो ब्लॉकचेन के मैनेज्ड सर्वर्स हैं वो भी अवेलेबल हैं। Amazon इस पे सर्वर दे रहा है। इसी तरह आप खुद से भी डेपनोड का सर्वर बना सकते हैं और मैनेज जो ब्लॉकचेन्स हैं, बहुत सारी ब्लॉकचेन्स हैं जिसमें इथेरियम जो है प्लेटफॉर्म वो सबसे ज़्यादा स्टेबल समझा जाता है, तो उस पर भी आप स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लिख सकते हैं। बेसिकली स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट 5-6 चीज़ों में पाकिस्तान उससे इस्तेफादा हासिल कर सकता है। जो सबसे बड़ी मार्केट है वो रियल इस्टेट की मार्केट है। जो सोसाइटीज़ हैं या जो लैंड डेवलपर्स हैं वो इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। वो कैसे? रियल इस्टेट की जो फाइल बनती है एक प्लॉट की, बेसिकली उसकी सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वो है उसकी सीक्रेसी या उसकी सिक्योरिटी। आपने देखा होगा कि जब फाइल मार्केट में आती है तो उसका जो फाइल नंबर होता है उसको लेके जो सोसाइटीज़ वाले हैं बहुत टची होते हैं। कभी वो 10 का, 100 का, 500 का, 1000 का नोट लगा देते हैं उसमें, ताकि उसका जो नंबर है वो डुप्लीकेट ना हो सके। उसकी सिक्योरिटी का बहुत ज़्यादा उसमें जो है वो ख्याल किया जाता है। तो इस चीज़ से बचने के लिए स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट मार्केट में लाया जा सकता है। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट का एक फ़ायदा ये है कि वो रीड ओनली है। अगर आपने एक कॉन्ट्रैक्ट कर लिया और उसको ब्लॉकचेन पे डाल दिया तो कोई उसको चेंज नहीं कर सकता। अब उसको अगर चेंज नहीं कर सकता तो अगर उसका मालिक ट्रांसफ़र हो जाता है, जो नए मालिक के पास चली जाती है, तो वो कैसे चेंज होगा? उसके लिए फिर उसको एक नया ब्लॉक क्रिएट करना पड़ता है जो प्रीवियस ब्लॉक के साथ कनेक्टेड होता है। तो उसमें देखा जा सकता है कि जी इसका अभी मालिक कौन है और इसका पिछला मालिक कौन था। तो ये बड़ा आसानी से एक किस्म की उसकी सिक्योरिटी जो है वो इंश्योर की जा सकती है। इसके साथ साथ जैसे चाइना में QR कोड पूरे कंट्री में नाफिज हो चुके हैं और आप बस के टिकट से लेके आप बैंक की ट्रांजैक्शन तक जो है वो QR कोड के जरिए करते हैं। तो रियल इस्टेट के लोग जो हैं वो फाइल के ऊपर QR कोड लगा दें और जो भी उसको स्कैन करे वो वेब पे उसका ब्लॉकचेन के ऊपर उसका फ्रंट एंड हो जो कि उसको दिखा दे कि अभी ये इस फाइल का मालिक कौन है और किसकी मलकियत है, ये ज़मीन या प्लॉट या घर या जो भी है। तो ये रियल इस्टेट में एक रेवोल्यूशन आ सकता है, चूँकि आए रोज़ हमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ही रियल इस्टेट में होती है कि एक फाइल जो है वो 10-10 लोग खरीद लेते हैं, 50-50 लोग खरीद लेते हैं और सोसाइटीज़ के एंड पे तो और ज़्यादा बड़े घपले होते हैं। मसलन उनके पास अगर ज़मीन 100 कनाल है तो वो 500 कनाल ज़मीन के प्लॉट्स बेच रहे होते हैं। तो इससे बचा जा सकता है। उसमें ये देखा जा सकता है कि इनके पास अगर जितने प्लॉट
یہ ہیں بلاک چین کے ذریعے اتنے ہی پلاٹ یہ سیلنگ پہ لگا سکتے ہیں, اس کے علاوہ یہ بالکل نہیں لگا سکتے. تو ایک تو یوزیج اس کی ہوگی ریئل اسٹیٹ کے لیے. دوسرا جو سب سے بڑا اس کا یوزیج ہو سکتا ہے وہ موٹر وہیکل رجسٹریشن میں ہو سکتا ہے, کہ جو گاڑی ہے, موٹر بائک ہے یا کوئی بھی بڑا ٹرک ہے یا کوئی بھی موٹر وہیکل ہے, وہ فیکٹری سے جب بن کے نکلتی ہے وہاں سے سٹارٹ ہو, اور جس آنر کے پاس یا بینک کے پاس وہ جا رہی ہے وہاں سے ہوتے ہوئے جتنے مرضی آنرز چینج ہوں گے وہ اسمارٹ کانٹریکٹ کے ذریعے اس کو بلاک چین پہ ڈالتے جائیں, اور اس میں کسی قسم کے کسی گھپلے کا اندیشہ نہیں رہتا. ٹھیک ہے, تو موٹر وہیکل رجسٹریشن جو اتھارٹیز ہیں انہیں اس پہ دیکھنا چاہیے, اور اس کا بہت اچھا یوزیج ہے. اچھا, اس کا جو سب سے بڑا جو یوزیج ابھی ہو رہا ہے وہ ایسٹ ٹریکنگ میں ہی ہو رہا ہے. تو یہ موٹر وہیکل یا ایون پلاٹوں کی جو چیزیں ہیں وہ ساری ایسٹ ٹریکنگ میں ہی آتی ہیں. تو ایسٹ ٹریکنگ میں ایک پروڈکٹ جب وہ مینوفیکچرر سے یا فیکٹری سے کسی کارخانے سے نکلتی ہے تو وہاں سے نکلنے کے بعد وہ کہاں کہاں جاتی ہے اور کون کون اس کا خریدار ہوتا ہے اور کس کس طریقے سے وہ آگے ٹرانسفر ہوتی ہے اس کی آنرشپ, یہ ساری کی ساری چیزیں انکلوڈنگ آپ کے جو ویئر ہاؤسز ہیں جہاں پہ انوینٹری بنائی جاتی ہے, وہاں پھر آگے ہر لیول پہ اینڈ یوزر تک آپ اس کو ایک ایسٹ ٹریکنگ سسٹم میں بلاک چین پہ ڈال سکتے ہیں, اور اسمارٹ کانٹریکٹ کے ذریعے اس کو بڑے آسانی سے مینیج کر سکتے ہیں. اس میں جو پاکستان میں سب سے بڑی اگزامپل وہ دی جا سکتی ہے وہ پاکستان پوسٹ کی ہے. پاکستان پوسٹ میں جب کوئی لیٹر یا کوئی گڈس یا ڈلیوری کا سسٹم آتا ہے, کوئی بھی پارسل آتا ہے یا کوئی ایسٹ آتا ہے جو کہ اس نے ڈلیور کرنا ہے, تو وہ اس کی پورے کا پورا ایسٹ ٹریکنگ سسٹم جو ہے وہ اس کے اوپر بلاک چین کے اوپر ڈال کے ایک اسمارٹ کانٹریکٹ کے ذریعے وہ امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے. اب آپ نے دیکھا کہ جو ہماری ای وی ایم مشین ہے, جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے, وہ بھی بلاک چین پہ آ گئی ہے. تو اٹس اے کائنڈ آف اسمارٹ کانٹریکٹ کہ اس کو کس طریقے سے جب ایک ووٹر جو ہے وہ ووٹ ڈالنے کے لیے آتا ہے تو اس کی پوری آئیڈینٹی اس پہ وہ ویریفائی کی جاتی ہے بایو میٹرک کے ذریعے, اور پھر جب وہ ووٹ ڈال کے چلا جاتا ہے تو اس کے ریکارڈ کو کوئی اور چینج نہیں کر سکتا. تو بلاک چین پہ یہ بہت ساری چیزیں, ریولیوشنری چیزیں آ چکی ہیں جن سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اچھا, اگر ہم واپس جائیں این ایف ٹیز اور کرپٹو کرنسی پہ اسمارٹ کانٹریکٹ کے ساتھ ساتھ, چونکہ جو اسمارٹ کانٹریکٹ کے ساتھ یا این ایف ٹیز کے ساتھ بہت زیادہ جن کا لنکیج ہے وہ ہے کرپٹو کرنسی کا. تو کرپٹو کرنسی کے بارے میں جو پاکستانی گورنمنٹ ہے وہ کافی زیادہ سینسٹیو ہے یا بہت زیادہ ہیزیٹنٹ ہے اس کو اڈاپٹ کرنے میں, کیونکہ وہ سمجھتی ہے کہ اس سے جو ہے وہ غلط کاموں کے لیے جو پیسہ ٹرانسفر ہوگا وہ اس کی جو ہے وہ تعداد بڑھ جائے گی, اور جو بینکنگ سسٹم ہے وہ ٹوٹلی اگنور ہو جاتا ہے. بینکنگ سسٹم کی تو یہاں پہ ضرورت ہی نہیں رہتی, کیونکہ جو بھی ٹرانزیکشن ہوتی ہے وہ ون آن ون ہوتی ہے, وہ اس کے لیے میڈیشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ایک بندے نے یا کسی کمپنی نے یا کسی بھی سسٹم نے ایک پیمنٹ جو ہے وہ دوسرے کسی اور آرگنائزیشن کو یا بندے کو پے کرنی ہے تو وہ اس کو درمیان میں کوئی تھرڈ پارٹی نہیں چاہیے, وہ ڈائریکٹ اس کو سینڈ کر سکتی ہے. تو بیسیکلی یہ جو این ایف ٹیز ہیں, ڈیجیٹل ایسٹس ہیں اور اسمارٹ کانٹریکٹس ہیں, یہ بہت حد تک کرپٹو کرنسی پہ بیس کریں گے, اور جتنا جلدی ہو سکے ہم اگر ڈیجیٹل کرنسی یا کرپٹو کرنسی پہ موو ہو جائیں اتنا ہی پاکستان کے لیے بہتر ہے. ویسے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکہ, کینیڈا, ایون یورپین کنٹریز اور بہت سارے ایسے کنٹریز ادر دین یورپ بھی اس میں شامل ہیں, جن میں جاپان ہے, ملیشیا ہے, اس کے علاوہ چائنا نے کافی حد تک اس کو اڈاپٹ کر لیے. تو پاکستان کو نہ کرتے ہوئے بھی اس پہ ایک نہ ایک دن آنا ہے, تو کیوں نہ اس پہ پہلے سے ہی ہم تیاری پکڑ لیں. اور اگر آج انڈیا اعلان کر دیتا ہے کہ وہ کرپٹو کرنسی کو لیگلائز کر رہے ہیں تو پاکستان پھر دوڑ میں لگ جائے گا ایک دم سے کہ جی انڈیا نے کر دی تو ہم کیوں نہ کریں. انڈیا جو ہے وہ ڈیجیٹل روپی لے کے آ گیا ہے اور بہت جلدی اس کو امپلیمنٹ بھی کر رہا ہے. اسی طرح چائنا جو ہے وہ ڈیجیٹل یوان جو ہے وہ بھی لے کے آ گیا ہے, اور سینٹرل بینک آف چائنا نے ڈیجیٹل کرنسی لانچ کر دی ہے. امریکہ میں ابھی ریسنٹلی سٹارٹ ہو گیا ہے, اور امریکہ اور کینیڈا میں تو ڈیجیٹل کرنسی کی اے ٹی ایم مشینز بھی لگ گئی ہیں کہ بٹ کوائن کو اگر آپ نے ڈالرز میں یا کسی اور کرنسی میں کیش کرانا ہے, موسٹلی ڈالرز میں,
تو آپ اس ATM کے تھرو آپ اس کو کیش بھی کرا سکتے ہیں. بٹ کوائن کے ڈالرز آپ کنورژن میں ڈالرز لیں اور ان کو ATM کے تھرو کنورٹ کرا لیں. اسی طرح جو پے پیل ہے, جو پیمنٹ گیٹ وے سسٹم ہے, اس نے بھی کرپٹو کرنسی کو الاؤ کر دیا. اور Amazon جو سب سے بڑی ایک مارکیٹ پلیس ہے, اس پہ بھی یہ بات چل رہی ہے کہ وہ پیمنٹ گیٹ وے یعنی کہ جو لوگوں سے پیسے لیں وہ کرپٹو کے پیسے بھی اس میں یعنی ڈیجیٹل کرنسی کے بھی طور پہ اس کو پیمنٹ گیٹ وے لیا جائے. تو یہ بہت زیادہ ریولیوشن آ رہی ہے اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس کے لیے اپنے آپ کو ریڈی کریں تاکہ ہم جو ہے باقی دنیا کے ساتھ مقابلہ کر سکیں. تو میری آج کی ویڈیو یہ اسی بلاک چین کے حوالے سے تھی. تو اس پہ آپ کا فیڈ بیک مجھے چاہیے اور بس آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.